अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साइकोलॉजी के इस सेशन में आप सभी अज़ीज़ तुलबा का इस्तकबाल है। चैप्टर नंबर 4 रवैया और तासुब। पिछले सेशन में हमने रवैये की तब्दीली में रुकावटें पैदा होती हैं उसके मुतालिक फहमाइशें हासिल की थी। आज हमारा नया टॉपिक शुरू होने वाला है तासुब। तासुब को गुजराती में कहते हैं पूर्वग्रह और इसको इंग्लिश में कहते हैं प्रेजुडाइज। पूरे आलम में पेश आने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के मनफी नताइज रोनुमा करने वाले वक़ुआत जैसे कि फ़िरका वाराना फसादात, ज़ात-पात, रिज़र्वेशन तहरीकें, नस्ली भेद, नस्ली तसादुम, जंगे, सर्द जंग, ये तमाम चीज़ें तासुब की तबाकुन पहलू के तौर पर पहचाना जाता है। पिछले सेशन में हमने तासुब के मानी को समझे थे कि हमारे माइंड में आने वाले नेगेटिव ख़यालात ये तासुब हैं। बाज़ औक़ात तासुब पर ख़तर तशद्दुदी नताइज लाते हैं। आज के दौर में इंसान ने काफ़ी तरक्की की है। जहाँ हम साइंस टेक्नोलॉजी के दौर में ज़िंदगी गुजारते हैं वहाँ अलमनाक सूरत हाल ये है कि खिला में ज़ैली सियारे छोड़ने वाला इंसान अपने ज़हर में मौजूद तासुबात को तर्क नहीं कर सकता। चाहे हम जितनी भी टेक्नोलॉजी वाली ज़िंदगी, साइंसी ज़िंदगी और आज़ादाना तौर पर ज़िंदगी गुजारें, लेकिन हमारे जहन में, हमारे माइंड में जो तासुबात होते हैं हम उसको तर्क नहीं कर सकते, लेकिन हम उसको मनफी रुझान से मुताल्लिक़ मस्बित रुझान में तब्दील कर सकते हैं। तासुब के मानी होते हैं मनफी रुझान नहायत तवील अरसे तक के कायम होते हैं, वो तासुबात में तब्दील हो जाते हैं। तासुबात यानी कि कायम शुदा गलत ख़यालात। उसके बाद तासुब की तारीफ़ हम देखेंगे। तासुब यानी हमेशा हिजानी हो ऐसा रवैया जो ख़ातिर ख्वाह अज़बात और ख़ातिर ख्वाह तजुर्बा पाने से कब्ल हासिल हो जाता है। हमने पिछले सेशन में मानी में भी देखा कि ऐसा रवैया या ऐसे हिजान जो सबूतों की बिना पर नहीं बल्कि हमारे माइंड में पहले से ही उसके बारे में नेगेटिव ख़यालात हो, पहले से ही हमने बांधनाएँ बांधी हो कि वो इंसान ऐसा ही हुआ, इसका मतलब कि पहले से ही किया हुआ फ़ैसला। तासुब का मतलब होता है कि पहले से ही किया हुआ फ़ैसला, पहले से ही हमारे माइंड में जो भी मनफी रवैये होते हैं वो तासुबात कहलाते हैं। दूसरी तारीफ़ के ज़रिए हम तासुब को समझते हैं कि तासुब यानी फ़र्द या ग्रोह की जानिब इदराक, फ़िक्र, एहसास, फ़ेल के नज़रिए से मुखालिफ रद्द अमल करने का माक़ब्ल मुतय्यना रुझान। ये तारीफ़ किसकी है? नियो कॉम्ब की। अब हम देखते हैं तासुब की हैयत। पूर्वग्रहना स्वरूप। तो सबसे पहले तासुब नामुकम्मल इल्म और अधूरी मालूमात पर मुनहसर होता है। तासुब क्या होता है? नामुकम्मल इल्म और अधूरी मालूमात होने पर हम दूसरों से तासुब रखते हैं। इंसानी ज़िंदगी में समाजियत के दीगर समाजी अवामिल के ज़रिए ख़ुद ग्रोह के मुरवज्जा राय इनफरादी तजुर्बात की बिना पर तासुब कायम होते हैं। तासुब की वजूहात से फ़र्द नावाकिफ़ होता है और अगर उससे पूछा जाए तो वो मुकाबिल यानी कि दूसरी पार्टी के जानिब मनफी तजुर्बात से ही चिपके रहने की कोशिश करता है और उसका अपना अक़ीदा सही है और सामने वाला गलत है ऐसा साबित करने की कोशिश करता है। उसे मुकम्मल मालूमात नहीं होती, अधूरी मालूमात होती है, लेकिन वो अपने आप को खुद को सही साबित करने की कोशिश करता है और सामने वाले को गलत साबित करने की कोशिश करता है। दूसरा टॉपिक है तासुबात हिजानी होते हैं, हमारे हिजान से जुड़े हुए होते हैं।
ہیجان کا میننگ بھی ہم نے پچھلے سیشن میں سمجھا تھا کہ ہیجان دو طرح کے ہوتے ہیں، منفی ہیجان اور مثبت ہیجان۔ تو منفی ہیجان میں ہمارے مثبت ہیجان میں ہماری محبت، شفقت، عاجزی، انکساری، عزت و احترام ہوں گے، اور منفی ہیجان میں نفرت، غصہ، نظر اندازی وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ تو تعصبات کیسے ہوتے ہیں؟ ہیجانی، اور تعصب کا نام سنتے سے ہی ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ منفی ہیجان ہوتے ہیں۔ تعصبات کی بنیاد میں معلومات کا فقدان ہوتا ہے، اس میں اسباب کی جانچ یا ذہانتی تحقیق نہیں ہوتی، لیکن اس میں ہیجانات کا احساس ہوتا ہے۔ مثلاً کرکٹ ورلڈ کپ فائنل میچ چل رہا ہو اور اس میں انگلینڈ ہو، پاکستان ہو یا ہندوستان ہو، بھارت اور پاکستان کے لوگوں کے ایک دوسرے کی جانب تعصبات ہوتے ہی ہیں، جو کھیل کود کے مقابلے میں بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ مثلاً ورلڈ کپ کے فائنل میچ چل رہا ہو اور اس میں انگلینڈ یا ویسٹ انڈیز کھیل رہا ہو، تو دونوں ملکوں کے لوگ ان کا ملک جیتے ایسی خواہش رکھتے ہیں، یہ فطری بات ہے، اس میں قومی جذبہ بھی ہے۔ لیکن پاکستان اور بھارت کھیل رہا ہو، اس میں بھارت جیتنا چاہیے، بھارت ہارنا چاہیے اور پاکستان کے پٹاخے پھوٹے، یہ منفی ہیجان جذبہ لوگوں کے کردار میں ظاہر ہوتا ہی ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تعصبات ہیجانی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دوسرا دیکھتے ہیں، تیسری خصوصیات دیکھتے ہیں کہ تعصب کو تقویت کے لیے ترغیب فراہم کرتا ہے۔ تعصب کو ترغیب کے لیے تقویت فراہم کرتا ہے، یہ ایسی دفاعی تدبیر ہے جس میں فرد اپنے کردار کے لیے صحیح کے بجائے بہتر وجوہات پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تعصب کی وجوہات تو فرد کے پاس ہوتی ہی ہے، چنانچہ فرد اپنے کردار کو تعصب آمیز کردار کے طور پر تسلیم نہیں کرتا، لیکن ایسے کردار کے لیے لوگوں کے گلے اتر جائے ایسی وجہ پیش کرتا ہے۔ اس کے بعد چوتھا ٹاپک ہے، تعصبات زہر آلود چکر پیدا کرتے ہیں۔ تعصبات ہیجانی منفی احساس کی ترغیب پا کر وہ ظاہریت کے ہمراہ منسوب ہونے کے سبب دونوں فریق کو زیادہ شدید بناتے ہیں۔ تعصب کی وجہ سے ایک فریق کی جانب دی جانے والی ناانصافی منفی کردار کے مقابل مزید رد عمل پیدا کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ تعصب کی ترغیب پانے والے ہنگامے، دنگے، فرقہ وارانہ فسادات تیزی سے نیز ظاہریت سے پھیلتے ہیں اور مسلسل طور پر دونوں فریقوں میں شدید تناؤ بھری حالت پائی جاتی ہے۔ جتنے زیادہ تعصب گہرے ہوتے جائیں گے تو دنگے، فساد، لڑائی جھگڑے ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ اس کے بعد پانچواں ٹاپک ہے، تعصبات گروہ وسیع ہوتے ہیں، ایک فرد سے دوسرے فرد کی جانب بڑھتے جاتے ہیں۔ ہر گروہ میں فرد کی جانب منفی تجربات، غلط فہمی، غلط عقائد میں سے تعصبات پیدا ہوتے ہیں، جو رفتہ رفتہ انفرادی نہیں بلکہ وسطی طور پر گروہ کی جانب بڑھتے ہیں۔ جیسے کہ کسی اسکول میں کوئی ایک کلاس میں 3-4 طلبہ سبھی مدرسین کو، سبھی ٹیچرز کو پریشان کرتے ہو، تو اس سے تمام مدرسین یعنی تمام ٹیچرز ان 4 طلبوں میں سے پوری کلاس کی جانب تعصب رکھتے ہیں کہ یہ کلاس بہت شرارتی ہے، اس کلاس کے سبھی بچے بہت مستی کرتے ہیں۔ مطلب ایک فرد سے پورے گروہ کی جانب تعصبات گروہ وسیع ہوتے ہیں۔ اب ہمارا لاسٹ ٹاپک ہے، تعصبات حاصل کیے ہوتے ہیں۔ تعصبات پیدائشی نہیں ہوتے، بچہ جنم لیتا ہے تب سے کسی سے تعصب نہیں رکھتا، لیکن وہ حاصل کیے ہوتے ہیں۔ سماج میں وقت گزارنے کے ساتھ، دنیا میں وقت آنے کے بعد، لوگوں کے رویے اور کردار ہونے کے بعد تعصبات اس کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں۔ انسان سماجی حیوان ہونے کے سبب تاحیات سماجیت سے عمل سے زندگی گزارتا ہے۔ سماج کے جو تعصبات اس کے سماج میں بزرگوں میں ہو یا تعصبات ان کے سماج کے بچوں میں نہیں ہوتے، لیکن آہستہ آہستہ بچے بڑے ہونے پر تعامل سماجیت سے غیر مذہب، غیر قوم، غیر ذات کی جانب
بزرگوں کے تعصبات حاصل ہوتے ہیں اور اسی کے مطابق کردار کے کرنے کی ترغیب پاتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے تعصبات کے میننگ اور تعصبات کی حیت کے متعلق فہمائشیں حاصل کی۔ اگلے سیشن میں ہم تعصب کی تخفیف کرنے کے طریقے کے متعلق فہمائش حاصل کریں گے۔